अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सरकार आला हजरत के ऊपर। तो सबसे पहले तो आप लोगों से गुजारिश है कि आज है 23 सितंबर यानी कि 25 सफरुल मुज़फ्फर और आज ही का दिन है कि सरकार आला हजरत विसाल फरमा चुके थे। तो नाज़रीन, आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आज का दिन 23 सितंबर यानी 25 सफरुल मुज़फ्फर साथ ही साथ जुमा का मुबारक दिन है। सबसे पहले तो आप लोगों को आलम इस्लाम को दिल की अथाह गहराइयों से जुमा की फरहतें बहुत बहुत मुबारक हो। इसके साथ ही साथ उर्से रज़वी की बहारें आप लोगों को बहुत मुबारक हो। तो आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आज दोपहर को 2:38 पे सरकार आला हजरत के नाम पर आप लोग अपने अपने घरों में फातिहा खाने का इनेकाद करें ताकि फैज़े रज़ा से आप लोग माला माल हो सके। अगर आप दोपहर को ना कर सके तो शाम को अपने घर में सरकार आला हजरत के नाम पर फातिहा खाने का इनेकाद ज़रूर करें। तो नाज़रीन, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे गुजारिश करता हूं कि आपने अगर अभी तक हमारे YouTube चैनल जलवाए नूरी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वादी रजा की कूहे हिमाला रजा का है कि वादी रजा की कूहे हिमाला रजा का है, जिस सिमत देखिए वो इलाका रजा का है। तो नाज़रीन, सरकार आला हजरत के किन किन करामात को बयान करें। तो चलिए सरकार आला हजरत की जिंदगी को देखते हैं। मुझे जैसा तालिब इल्म सरकार आला हजरत की शान में कमा हक़्क़हू बयान कर ही नहीं सकता। मैं बस ये तमन्ना लेकर, ये इरादा लेकर सरकार आला हजरत की शान में खिराज तहसीन पेश कर रहा हूँ कि अल्लाह पाक हमारे इस बयान को कबूल फरमा ले। हो सके तो इसी बयान के सदके अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमाए कि सरकार आला हजरत के इल्म के समंदर से एक आध छींटा हमें नसीब हो जाए। बस यही मकसद और मंशा लेकर के आज की इस वीडियो में बात करते हैं। तो नाज़रीन, जैसा कि सरकार आला हजरत के बचपने का वाक़या आपने बारहा सुना होगा, उलमा से मस्जिदों में इमाम बयान करते हैं, जलसों में खुतबा हजरात बयान करते हैं कि सरकार आला हजरत के बचपने का आलम है। तकरीबन 2 या 4 साल की उम्र है। सरकार आला हजरत के बचपने का ज़माना है तो रमज़ान का महीना है। सरकार आला हजरत के वालिद बुजुर्गवार हजरत अल्लामा मुफ्ती नकी अली खान अलैहि रहमत व रिदवान अपने बेटे इमाम अहमद रज़ा से कहते हैं, बेटा कुछ खा लो। सरकार आला हजरत को खीर बहुत पसंद है तो आपके वालिद बुजुर्गवार ने कहा कि बेटा ये खीर खा लो। सरकार आला हजरत कहते हैं, अब्बा जान मेरा रोज़ा है। सुभान अल्लाह। तो आपके वालिद गिरामी आपको एक कमरे के अंदर ले जाते हैं। जैसे ही कमरे के अंदर जाते हैं आपके वालिद गिरामी कुंडी को बंद कर देते हैं, दरवाज़ा लॉक किया जाता है। अब आपके वालिद कहते हैं, बेटा अब घर के अंदर कोई नहीं देख रहा है, लो ये खीर खा लो। और छोटे बच्चे का रोज़ा ऐसा ही होता है, वो दिन में खा लेते हैं उसका रोज़ा हो जाता है। तुम्हें कोई नहीं देख रहा है, बेटा ये खीर खा लो। तो सरकार आला हजरत ने बचपने के ज़माने में जो अपने वालिद गिरामी को जवाब दिया था, अक्ल इंसानी दंग रह जाती है। सरकार आला हजरत ने फरमाया, अब्बू जान मैं मानता हूँ कि मुझे अम्मी नहीं देख रही है, मेरे गांव वाले नहीं देख रहे हैं, मुझे कोई इंसान नहीं देख रहा है। आप मुझे बताएं, क्या जिसके लिए मैंने रोज़ा रखा वो परवरदिगार भी नहीं देख रहा है? सरकार आला हजरत की इस बात पे आपके वालिद गिरामी खुश हो गए और आपको दुआएं देने लगे। और आपके वालिद गिरामी हजरत मुफ्ती नकी अली खान अलैहि रहमा कहते हैं, बेटा एक ज़माना आएगा कि मशरिक़ व मग़रिब में, शुमाल व जुनूब में तुम्हारे नाम के डंके बजाए जाएंगे। बेटा एक दिन आएगा कि तुम्हारा चर्चा पूरी दुनिया में होगा। ये बचपने का आलम है। अब आइए और आगे चलते हैं।
سرکار اعلیٰ حضرت اپنی والدہ کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ اس وقت ہوائی جہاز کا کوئی سسٹم نہیں تھا، ہوائی جہاز غالباً ایجاد بھی نہیں ہوا تھا۔ پانی جہاز کے ذریعے لوگ حج بیت اللہ کی زیارت کو جاتے تھے۔ تو سرکار اعلیٰ حضرت اپنی والدہ کے ساتھ حج مبارک کا سفر شروع کرتے ہیں، یعنی پانی جہاز پر بیٹھنے کے بعد جب بیچ دریا میں پہنچ جاتے ہیں تو جہاز کشکولے لیتا ہے۔ جہاز بیچ دریا میں جانے کے بعد ڈگمگانے لگتا ہے۔ جہاز کا جو کیپٹن تھا انہوں نے باقاعدہ اعلان کر دیا کہ آپ لوگ اپنی اپنی جانوں کی خود حفاظت کریں، کیونکہ اب یہ جہاز ڈوبنے والا ہے، یہ کشکولے لینے لگا ہے، یہ جہاز حرکت کر رہا ہے، اب آپ لوگ اپنی اپنی جانوں کی حفاظت خود کریں۔ پورے جہاز میں جتنے لوگ بیٹھے تھے، جتنے سواری اس میں بیٹھے تھے، جتنے پیسنجر بیٹھے تھے، سب کے دل میں ایک خوف پیدا ہو گیا کہ اب ہماری جان چلی جائے گی، اب ہم اس سمندر میں غرق ہو جائیں گے۔ سرکار اعلیٰ حضرت کے چہرے پہ کوئی خوف نظر نہیں آتا۔ آپ کی والدہ کہتی ہے، بیٹا احمد رضا اب ہم لوگ دریا میں ڈوب جائیں گے۔ تو سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، امی جان گھبرائیے نہیں، ہمیں کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ہمیں کیا، بلکہ اس جہاز میں جتنے بھی پیسنجر ہیں کسی کو کچھ نہیں ہوگا، ہم لوگ اپنی منزل مقصود تک ضرور پہنچیں گے۔ سرکار اعلیٰ حضرت کا یہ ایمان کامل دیکھنے کے بعد آپ کی والدہ کہتی ہے، بیٹا کیپٹن نے اعلان کر دیا ہے کہ جہاز ڈوبنے والا ہے۔ تو سرکار اعلیٰ حضرت عرض کرتے ہیں، امی جان آپ ٹینشن نہ لے، گھبرائیے نہیں، میں نے جہاز میں بیٹھنے سے پہلے دعا پڑھ لی ہے، جہاز میں سوار ہونے سے پہلے میں نے دعا پڑھ لی ہے، اور اللہ کے کلام میں، نبی کی حدیث میں مجھے مکمل اعتماد ہے کہ جب تک ہم لوگ منزل مقصود تک پہنچ نہیں جاتے ہمیں کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، قرآن میں اللہ کہتا ہے، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں، کوئی چینجز نہیں۔ تو امی جان آپ گھبرائیے نہیں، آپ سکون کے ساتھ بیٹھے، ہم لوگ منزل مقصود تک ضرور پہنچ جائیں گے۔ تو سرکار اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، میں نے جہاز میں سوار ہونے سے پہلے وہ دعا پڑھ لی ہے اور مجھے یقین کامل ہے کہ جہاز ڈوبے گا نہیں، ہم لوگ منزل مقصود تک ضرور پہنچ جائیں گے۔ سب نے دیکھا تھا کہ جہاز پھر ڈوبا نہیں، سب لوگ منزل مقصود تک جا کر کے پہنچ گئے۔ یہ بھی سرکار اعلیٰ حضرت کی ایک زندہ جاوید کرامت ہے۔ اور آگے چلتے ہیں کہ سرکار اعلیٰ حضرت کی عمر ابھی تقریباً 4 سال کی ہے۔ بسم اللہ کھانے کے لیے آپ کے جد امجد نے بڑے بڑے اکابر علماء کو مدعو کیا ہے، آپ کے اساتذہ بھی موجود ہے۔ سرکار اعلیٰ حضرت کے بچپنے میں آپ کی بسم اللہ کھانی ہونے جا رہی ہے، تو سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی رسم بسم اللہ کھانی انعقاد کیا گیا ہے۔ سرکار اعلیٰ حضرت اپنی رسم بسم اللہ میں اپنے استاذ گرامی سے ایک ایسا سوال کرتے ہیں کہ استاد دنگ رہ جاتے ہیں اور استاذ اس کے جواب نہیں دے پاتے ہیں۔ سوال سننے کے بعد آپ کے جد امجد علامہ رضا علی خان نے آپ کے سوال کا تشفی بخش جواب عطا فرمایا اور آپ کو دعاؤں سے نوازا کہ بیٹا احمد رضا، آنے والے وقت میں تمہارے علم کے لوگ چرچے کریں گے۔ تو آپ کے جد امجد نے آپ کو دعاؤں سے نوازا۔ اسی منظر کشی کو دیکھ کر علامہ نعیم الدین گورکھپوری علیہ الرحمہ کہتے ہیں کہ رسم بسم اللہ میں تھا کس قدر اونچا سوال، کہ رسم بسم اللہ میں تھا کس قدر اونچا سوال، محو حیرت انجم ہے واہ وہ نوری ذہن۔ تو اعلیٰ حضرت کی یہ کرامتیں ہیں، اعلیٰ حضرت کی یہ زندگی ہے۔ جنہوں نے بھی اعلیٰ حضرت کی زندگی کا مطالعہ کیا، اعلیٰ حضرت کو سمجھا۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں، جب میں اعلیٰ حضرت کے فتووں کا مطالعہ کیا، اعلیٰ حضرت کی لکھی ہوئی کتابوں کا
مطالعہ کیا تو میں اس نتیجے پر جا کر کے پہنچا کہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان اگر امام اعظم کے زمانے میں ہوتے تو امام اعظم ابو حنیفہ اسے صف اول کے شاگردوں میں جگہ عطا فرماتے۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان جہاں علم میں امام اعظم کے پرتو نظر آتے ہیں، وہاں شریعت و طریقت میں غوث اعظم کی ایک تصویر نظر آتی ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت کا مقام و مرتبہ ہے، یہ اعلیٰ حضرت کی زندگی ہے۔ اعلیٰ حضرت کی زندگی کو بیان کرنا مجھ جیسے طالب علم کی بس کی بات نہیں، بس یہ تمنا لے کر کے بارگاہ رضا میں خراج تحسین پیش کر رہے ہیں کہ اللہ پاک سرکار اعلیٰ حضرت کے صدقے سے، سرکار اعلیٰ حضرت کے علم کے دریا سے ایک چھینٹا نصیب فرمائے۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں اور آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ انسٹا پر ہماری آئی ڈی ہے جن کا نام جلوہ نوری ہے، آپ انسٹا پر ہمیں فالو کر لے، وہاں ہم شارٹ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، ریلز وغیرہ اپلوڈ کرتے ہیں، وہاں انشاءاللہ ہم دعاؤں کو بھی اپلوڈ کریں گے، وہاں انشاءاللہ ہم دینیات اپلوڈ کریں گے، تو آپ لوگوں کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تو انسٹا پر آپ مجھے ضرور فالو کر لیں۔ تو ناظرین، چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔